غازی خان، اس دفعہ پرائم منسٹر عمران خان کے ویژن کے مطابق 10 بلین ٹری سونامی میں ہمارے ڈیرہ غازی خان کو سپرنگ پلانٹیشن کے لیے 10 لاکھ پودوں کا ٹارگٹ ہے۔ 28 تاریخ کو جمعے والے دن 28 فروری کو میں تونسا بیراج پہ 3000 پودے لگانے جا رہی ہوں، جہاں پہ ہم اس پورے ایریا میں وہاں پہ اصل میں 85000 پودے لگائیں گے۔ تو 28 تاریخ کو جمعے کی نماز سے پہلے آپ سب ڈیرہ غازی خان کے لوگوں سے میری اپیل ہے، پلانٹ فار ڈی جے خان کا دن ہم منا رہے ہیں، آپ لوگ اپنے حصے کا پودا لگائیے، پاکستان کو سرسبز و شاداب کیجئے اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ڈیرہ غازی خان کو کلین گرین بنائیے۔ بہت شکریہ۔